رکھی جو خود کو تراشے میری نظر سے تو ذرا ارے آنکھوں سے تیری کیا کیا چھپا ہے تجھ کو دکھاؤں میں ذرا ارے ایک انکہیں سی داستا کہنے لگے گا سبحان اللہ جو ہو رہا ہے پہلی دفعہ ہے واللہ ایسا ہوا خاموشی سے باتیں چن لینا ان کی ڈوری سے تعریفیں بن لینا ہاں میری خاموشی سے باتیں چن لینا ان کی ڈوری سے تعریفیں بن لینا کل نہیں تھی جو آج لگتی ہوں تعریف میں خامخا تحفہ ہے تیرے